اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی صدق اللہ العظیم صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ عزیز دوستو، فجر کی نماز کے بعد میں صحن میں بیٹھ گیا تھا کہ میں میرے ارد گرد جو پرندے بولتے ہیں ان کو سنوں، جو فطرت ہے، اللہ تعالیٰ جو سارے جہانوں کا مالک ہے اور کس طرح اس کی چیز جو ہے، جیسے قرآن میں آتا ہے کہ ہر چیز جو ہے اس کی حمد و ثنا کرتی ہے، تو وہ اسی کی اکثر میں بیٹھ جاتا ہوں۔ تو میں نے سوچا آج تھوڑا سا بیٹھ کے تو ان چیزوں کو دوبارہ سے سنا جائے ایک ٹائم کے بعد، تو آپ کو بلبل، فاختہ، مرغ اور بہت ساری اس طرح چیزوں کی جو ہے وہ سمجھ آ رہی ہوگی۔ تو دور سے گائیوں کی آواز بھی آ رہی ہے۔ اچھا، میں ساتھ ساتھ بات کرتا چلوں کہ ریسنٹلی جب میں پاکستان گیا تو بہت اچھا ایک ایکسپیرینس جو ہے نا وہ کھیوڑا کا بھی ہوا کہ کھیوڑا کی جو سالٹ مائنز ہیں اس میں جانے کا اتفاق ہوا۔ تو میرے جیسے بندے کے لیے ایک بہت اچھا ایکسپیرینس تھا، مطلب اللہ کی شان جو ہے وہ ہر جگہ سے نظر آ رہی تھی، اللہ کے جو رنگ تھے وہ ہر جگہ سے نظر آ رہے تھے۔ اس میں بتایا گیا کہ تقریباً اس وقت 17 جو تھی وہ انڈر گراؤنڈ اس کی وہ چل رہی تھی، جو اس کے کیا کرنا چاہیے، ڈفرینٹ مرحلے جو سٹیجز پہ وہ چل رہی تھی، منزلہ 17 منزلہ، نیچے پھر گراؤنڈ اور پھر ایک اوپر چل رہی تھی، باقاعدہ سیڑھیاں جاتی ہیں، اور 80 سے 100 کلومیٹر دور تک جو ہے نا یہ میاں والی، کالا باغ، خوشاب، یہ سب مجھے جہاں تک سمجھ ہے خوشاب سے بھی نمک نکالا جاتا ہے اور کالا باغ سے بھی نکالا، لیکن وہ اتنے زیادہ مقدار میں نہیں ہے۔ تو اسی طرح ایک بہت بڑی کان جو ہے وہ پولینڈ کے اندر ہے، لیکن اس کا جو نمک ہے وہ اتنا زیادہ اچھا نہیں ہے جتنا یہ اچھا ہے۔ اور یہ جو یہاں پہ بک رہا ہے یہ ہمالیہ سالٹ کے نام سے بک رہا ہے۔ لیکن جو سب سے زیادہ متاثر کن چیز تھی وہ یہی تھی کہ پہاڑوں کے اوپر والی سطح کو دیکھ کے آپ اس کے اندر کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اس کے اندر کتنی شفا ہے یا کتنا خیر ہے، یا پہاڑ کے اندر اللہ تعالیٰ نے کس طرح رنگ بکھیرے ہیں جو باہر سے بالکل آپ کو میلا کچیلا اور کانٹوں بھرا اور اس طرح کا نظر آتا ہے، لیکن خدا نے اس کے اندر کتنے خیر و برکات اور کتنے اپنی قدرت کے شاہکار جو ہیں وہ آپ اس کی جگہ جگہ ٹیکسچر دیکھیں، سرخ ہے، سفید ہے، یا تھوڑا سا براؤن کلر میں ہے، جو تو ان کے اندر مختلف جو ہے نا وہ کیمیکل جو ہوتی ہیں ایکویشنز وہ پائی جاتی ہیں، لیکن ڈفرینس ہے، لیکن جب اس کو پیسیں گے تو وہ سارے کا سارا سفید ہی ہے۔ اسی طرح انسانوں کے لیے جو میں اصل میں اس پہاڑ کو جو میں نے دیکھا تو مجھے انسانوں کی نظر آئے گی۔ بہت سارے انسان جو ہوتے ہیں باہر سے میلے کچیلے نظر آتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے جو اندر ہوتے ہیں، جو ان کا انر سیلف ہے، وہ بڑا اللہ نے مضبوط رکھا ہوتا ہے۔ ہم بظاہر انسانوں کو ان کی ظاہری حالت سے دیکھ کے یا ان کی جو پہناوا ہے یا جو
ان کا گفتگو کا انداز ہے، اس کو دیکھ کے ہم جو ہے وہ ان کی شخصیت کے اندازہ لگانا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ انسانوں سے زیادہ شاید وہ اسکندر کے گھوڑے جنہوں نے وہ پتھروں کو چاٹا وہ زیادہ عقل مند تھے، جنہوں نے انسانوں کی رہنمائی کرائی کہ ان پتھروں میں کیا ہے، تو انہوں نے بھی پتھر چاٹے تو پتہ چلا اس میں نمک ہے. سو سینس جو ہے یا انسانوں کی پہچان جو ہے وہ آپ کو تھوڑا گہرائی میں جا کے کرنی چاہیے. پہاڑوں سے پانی جب اترتا ہے نا تو پہاڑوں کی بھی ایک زندگی ہے، ایک مزہ ہے ان کا. پہاڑوں سے جب پانی اترتا ہے تو وہ روتا، بلبلاتا، شور مچاتا، جدائی کا رونا رو رہا ہوتا ہے. اسی طرح پہاڑوں میں ہم نے چشمے دیکھے ہیں جو کام تھوڑا دور اگر کلر کہار جاتے تو وہاں پہ بھی ہے، یا بہت ساری جگہوں پہ کچھ چشمے ملتے ہیں جہاں زمین سے پانی ابل رہا ہوتا ہے، پہاڑوں کے اندر سے ایسا پانی چل رہا ہوتا ہے کہ مسلسل جو ایک پانی کے نالے کی صورت میں جو ہے نا وہ بہہ رہا ہوتا ہے. اور وہ جو شاید مجھے ایسا احساس ہوتا ہے کہ وہ پہاڑ روتا ہے یا پہاڑ کے اندر کا جو غبار ہوتا ہے وہ نکالنے کی کوشش کرتا ہے. اسی طرح انسانوں کا جیسے میں نے کہا کہ ہمیں کسی کے بارے میں رائے قائم کرنے میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ اس انسان کے ساتھ جیسے کہتے ہیں کھانا کھا کے، سفر کر کے، لین دین کے معاملے کے ساتھ، اور اس کو غصے میں دیکھا جائے، 4-5 چیزوں سے اس کو پرکھا جائے، تب جا کے کسی کے بارے میں جو ہے کوئی رائے قائم کی جا سکتی ہے. میرا یہ سفر کان کے اندر جانے کا میں کوشش کروں کہ دوبارہ جب جاؤں تو یا تو اکیلا جاؤں یا زیادہ دیر کے لیے جاؤں وہاں پہ، تاکہ وہاں بیٹھا جائے، اللہ کو سوچا جائے اور اس کی بیٹھ کے وہاں تعریف کی جائے. بظاہر تو ہم سبحان اللہ الحمدللہ جو ہے وہ اس کی تعریف کرتے ہی ہیں، لیکن ایک دھیان میں لگ کے وہاں بیٹھا جائے اور مزہ اس ماحول کا لیا جائے. سننے میں آیا کہ باہر اگر 50 ڈگری بھی ہے تو اندر چلے جائیں گے تو آپ کو 18 ڈگری سینٹی گریڈ پہ ہی اس کا سارا سال جو ہے وہ ٹیمپریچر ملتا ہے اندر. اس کو انسانوں کی طرح ڈسکور کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ کسی نے کہا نا کہ انسان جو ہے وہ حالات اور واقعات کے مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے، لیکن جلد بازی میں یا دوسروں کے کہنے پہ کسی کے بارے میں رائے قائم کرنا جو میرے نزدیک وہ اچھی بات نہیں ہوتی. کیونکہ ہر کوئی اگر رائے دے گا آپ کو تو وہ اپنی مصلحت، اپنی دانش، اپنی ضرورت کے مطابق کسی چیز کے بارے میں رائے دے گا. تو شاید میں پہلے بھی پہاڑوں میں جاتا رہا ہوں، لیکن آئندہ اگر زندگی نے اجازت دی تو تھوڑی سی جو ہے نا ہائکنگ کرنے کا بھی شوق رکھوں گا، کیونکہ مجھے بہت زیادہ نا وہ متاثر کیا جو اس کا انر ٹیکسچر تھا نا، جو مختلف جگہ پہ مختلف رنگ تھے، جو خوبصورتی تھی، اس نے بڑا دل لبھایا. سبحان اللہ. تو ویسے بھی وہ کہتے ہیں اقبال کا شعر نہیں ہے کہ فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی، یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی. اللہ کے قریب ہونے کا ایک ذریعہ بھی ہے، تبھی تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ آپ کو احساس بخشتا ہے، یا آپ کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک سوچ میں جو ہے وہ نکھار دیتا ہے. تو میری خواہش ہے اور کوشش ہے انشاءاللہ
کہ فطرت سے زیادہ سیکھا جائے. جب یہاں جیسے میں بیٹھا ہوں یہاں پہ سورج نکلنے سے پہلے کا، تو آپ کو آوازیں آ رہی ہوں گی، لیکن لوگ جو ہیں وہ سوئے ہوں گے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبح رزق کی تقسیم ہوتی ہے فجر کی اذان کے بعد، اور نماز کے بعد سے روشنی ہونے تک، سورج نکلنے تک. تو ہمیں اس چیز سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اور ایسے موقع پہ ہمیں سونا نہیں چاہیے. تھوڑی سی آوازیں سنیں پرندوں کی، پھر میں اس کو بند کر رہا ہوں. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.